مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔ انفارمیشن آئیکن کے تمام معزز سامعین کو السلام علیکم۔ لاہور قلندر کو بڑا دھچکا، ڈیویلیئر کا پاکستان آنے سے انکار۔ دوستو، اے بی ڈیویلیئر اور لاہور قلندر کے درمیان اختلافات آنا سامنے شروع ہو گئے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق اے بی ڈیویلیئر اور لاہور قلندر کے درمیان 7 میچز کا معاہدہ ہوا تھا جو کہ پورا ہو گیا ہے۔ لاہور قلندر کے اصرار پر ڈیویلیئر نے لاہور میں 2 میچز کھیلنے پر رضامندی ظاہر کی تھی، لیکن شیڈول میں تبدیلی کی وجہ سے ڈیویلیئر کا مزاج بھی تبدیل ہو گیا۔ ڈیویلیئر نے پاکستان میں کھیلنے کے لیے الگ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کر دی۔ ڈیویلیئر کو PSL 4 کے ڈرافٹ میں $570,000 میں خریدا تھا جو کہ پاکستانی 76 ملین بنتے ہیں، لیکن ڈیویلیئر اس سے زیادہ کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ دوستو، لاہور قلندر کے لیے کتنا بڑا سیٹ بیک ہوگا ہمیں نیچے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں۔ کیا لاہور قلندر PSL 4 کا ٹائٹل جیتنے کا خواب چکنا چور ہو گیا ہے یا نہیں، اسے متعلق بھی نیچے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں اور اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو پاکستان کرکٹ سے جڑی تمام لیٹسٹ ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ شکریہ۔